حضرت صلوات و ارشاد فرمائے محمد و آل محمد پر. جب آپ کے مہمان آتے ہیں تب بھی آپ کو کم سے کم صلوات و ارشاد فرمانی چاہیے. علماء ذی وقار یہاں تشریف لاتے ہیں تب تو آپ کو حتماً صلوات و ارشاد فرمانی چاہیے, اس لیے کہ ہماری پہچان اور ہماری شناخت ہیں. جب صلوات پڑھتے ہیں تو آپ کے درجات میں اضافے ہوتے ہیں. باواز بلند نہ رہے صلوات و ارشاد فرمائے, اور خدا کا شکر ہے کہ یہ فضیلتیں ذکر علی علیہ الصلوۃ والسلام کی وجہ سے جو ہمیں میسر ہوئی ہیں وہ کسی کو بھی میسر نہیں ہوئی. میں چار مصرے استاد قمر جلالی علی اللہ مقامہ کے پیش کرتا ہوں, اور پھر محترم جناب نیر مجدی صاحب کو دعوت سخن دینے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. قبلہ دیکھیے گا بڑے امین صاحب, قبلہ یہ مصرے استاد قمر جلالی علی اللہ مقامہ کے, ہماری ہرس تو کرتے ہیں سب پے محشر, ہماری ہرس تو کرتے ہیں سب پے محشر, ہماری طرح کسی کا کوئی امام بھی ہے. ہماری ہرس تو کرتے ہیں سب پے محشر, ہماری طرح کسی کا کوئی امام بھی ہے. بہک نہ جاتے نسیری تو اور کیا کرتے, علی کتاب خدا میں علی کا نام بھی ہے, علی کتاب خدا میں علی کا نام بھی ہے. جزاک اللہ, آپ بڑی محبتوں کے ساتھ سماعت کر رہے ہیں, التماس کی جاتی ہے محترم جناب نیر مجدی صاحب سے تشریف لائیں. لپ ہے ناد علی, حیدر کی الفت دل میں ہے. لپ ہے ناد علی, حیدر کی الفت دل میں ہے, اور گردش دورہ سنا ہے آج کل مشکل میں ہے. لپ ہے ناد علی, حیدر کی الفت دل میں ہے, گردش دورہ سنا ہے آج کل مشکل میں ہے. عرب لب پہے ناد علی, حیدر کی الفت دل میں ہے, گردش دورہ سنا ہے آج کل مشکل میں ہے. شعر ملاز کر رہا ہوں کہ ہے وہی اول وہی آخر ہے, اوسط بھی وہی ہے, وہی اول وہی آخر ہے, اوسط بھی وہی, اس کا ماضی حال میں ہے, حال مستقبل میں ہے. ہے وہی اول وہی آخر ہے, اوسط بھی وہی, عرب ہے وہی اول وہی آخر ہے, اوسط بھی وہی, اس کا ماضی حال میں ہے, حال مستقبل میں ہے. عرب ہے وہی اول وہی آخر ہے, اوسط بھی وہی, اس کا ماضی حال میں ہے, حال مشکل حال مستقبل میں ہے. قبلہ یہ شعر اذکار شہزاد بھائی اذکار قبلہ اذکار ملرمائے کہ اس کا ماضی حال میں ہے, حال مستقبل میں ہے. ملرمائے کہ قدموں پر سر رکھتے ہی مرضی سرور مل گئی, قدموں پر سر رکھتے ہی مرضی سرور مل گئی, حر کا یہ پہلا قدم ہی آخری منزل میں ہے. قدموں پر سر رکھتے ہی, عرب قدموں پر سر رکھتے ہی مرضی سرور مل گئی, عرب قدموں پر سر رکھتے ہی مرضی سرور مل گئی, حر کا یہ پہلا قدم ہی آخری منزل میں ہے. عرب قدموں پر سر رکھتے ہی مرضی سرور مل گئی, قدموں پر سر رکھتے ہی مرضی سرور مل گئی, حر کا یہ پہلا قدم ہی آخری منزل میں ہے. قدموں پر سر رکھتے ہی مرضی سرور مل گئی, قدموں پر سر رکھتے ہی مرضی سرور مل گئی, حر کا یہ پہلا قدم ہی آخری منزل میں ہے. ایسی محفل سے مجھے محفوظ رکھ پروردگار, ایسی محفل سے مجھے محفوظ رکھ پروردگار, حق میں باطل ہے جہاں اور حق جہاں باطل میں ہے. ایسی محفل سے مجھے محفوظ رکھ پروردگار, ایسی محفل سے مجھے محفوظ رکھ پروردگار, حق میں باطل ہے جہاں اور حق جہاں باطل میں ہے. ایسی محفل سے مجھے محفوظ رکھ پروردگار, حق میں باطل ہے جہاں اور حق جہاں باطل میں ہے. یہ بھی شعر ملرمائے کہ مرکز تطہیر ہے زیر کسا بنت رسول, مرکز تطہیر ہے زیر کسا بنت رسول, آیتوں کی شاہزادی نور کی محمل میں ہے. مرکز تطہیر ہے زیر کسا بنت رسول, مرکز تطہیر ہے زیر کسا بنت رسول, آیتوں کی شاہزادی نور کی محفل میں ہے, اور اس لیے میری منافق سے کبھی بنتی نہیں, اس لیے میری منافق سے کبھی بنتی نہیں, ہے وہی میری زباں پر بھی جو میرے دل میں ہے.
اس لیے مجھ سے منافق سے کبھی بنتی نہیں حضرت. نعرہ حیدری، نعرہ صلوات. اس لیے میری منافق سے کبھی بنتی نہیں، اس لیے میری منافق سے کبھی بنتی نہیں، اس لیے میری منافق سے کبھی بنتی نہیں. ہے وہی میری زباں پر بھی جو میرے دل میں ہے، ہے وہی میری زباں پر بھی جو میرے دل میں ہے. قبلہ یہ اس شعر پر بھی دیکھیں، خاص توجہ چاہتا ہوں، ملحمال کس کر رہا ہوں، کہ کیوں نہ آدم ساز ہو اے کربلا تیری زمین، کیوں نہ آدم ساز ہو اے کربلا تیری زمین، کیوں نہ آدم ساز ہو اے کربلا تیری زمین، فخر آدم کا لہو جو تیرے آب و گل میں ہے. کیوں نہ آدم ساز ہو اے کربلا تیری زمین، کیوں نہ آدم ساز ہو اے کربلا تیری زمین، کیوں نہ آدم ساز ہو اے کربلا تیری زمین، فخر آدم کا لہو جو تیرے آب و گل میں ہے. کیوں نہ آدم ساز ہو اے کربلا تیری زمین، کیوں نہ آدم ساز ہو اے کربلا تیری زمین، فخر آدم کا لہو جو تیرے آب و گل میں ہے. اور چھ مہینے کا علی بھی آ گیا میدان میں، میں چھ مہینے کا علی بھی آ گیا میدان میں، دیکھنا ہے زور کتنا بازو ہے قاتل میں. چھ مہینے کا علی بھی آ گیا میدان میں، چھ مہینے کا علی بھی آ گیا میدان میں. حیدری، نعرہ صلوات. چھ مہینے کا علی بھی آ گیا میدان میں، چھ مہینے کا علی بھی آ گیا میدان میں، دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے. اور مل گیا تھا روز اول ہی ہمیں عشق علی، مل گیا تھا روز اول ہی ہمیں عشق علی، چودہ صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے. مل گیا تھا روز اول ہی ہمیں عشق علی، مل گیا تھا روز اول ہی ہمیں عشق علی، چودہ صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے. اللہ، مل گیا تھا روز اول ہی ہمیں عشق علی، مل گیا تھا روز اول ہی ہمیں عشق علی، چودہ صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے. اور یہ مقطع مدارمان ہے کہ اپنے گھر میں جب نہ ہو نیر تو یہ کر لو یقین، اپنے گھر میں جب نہ ہو نیر تو یہ کر لو یقین، یا کسی مجلس میں ہے وہ یا کسی محفل میں ہے. اپنے گھر میں جب نہ ہو نیل تو یہ کر لو یقین، اپنے گھر میں جب نہ ہو نیل تو یہ کر لو یقین، یا کسی مجلس میں ہے وہ یا کسی محفل میں.